میرے محبوب آپ کی امت کے مرد عورتوں کے لیے 50 نمازیں اور میں قربان جاؤں اللہ کے نبی کی، ایک دفعہ نہیں کہا یا اللہ یہ 50 پڑھیں گے کیسے؟ میرے نبی اسی وقت آمین کہا اور واپس چل پڑے. موسیٰ علیہ السلام کھڑے تھے، حضور کیسے رہیں ملاقات؟ کب 50 نمازیں ملیں؟ کون پڑھے گا؟ اللہ کے واسطے واپس جائیں، تھوڑی کروا کے لائیں. تو آپ چھٹے آسمان پہ پہنچ چکے تھے، سدرۃ المنتہا سے چھٹا آسمان، لاکھوں کروڑوں سال کا فاصلہ، لیکن وہ یوں طے ہو رہا تھا. واپس گئے، یا اللہ کوئی تھوڑی کر لے، خفف عن امتی. تو اللہ کہتا چلو ٹھیک ہے، ہم نے 5 ہی دینی ہے، 45 معاف. نہیں، اللہ کا 5 معاف، 45 لے کے واپس بھیج دیا، 30 پھر واپس انہوں نے بھیجا، پھر 5 اور کم، چلو میرے محبوب 25، پھر واپس چلو میرے محبوب 20، پھر واپس میرے محبوب 15، پھر واپس میرے حبیب 10، پھر واپس میرے حبیب 5 پہ آ گئے.